अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी के प्रोग्राम स्पेशल टॉक के साथ मैं हूं आपका मेजबान कबीर हयात। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हर प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ एक मुनफरिद टॉपिक लिए आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो इसलिए भी बहुत अहमियत का हामिल है कि हमारे नौजवान कन्फ्यूजन्स का शिकार हैं। हमारे नौजवान बहुत ज़्यादा तसब्सुब में हैं कैरियर काउंसलिंग के हवाले से, या बहुत से ऐसे इश्यूज होते हैं जो आप कहीं पे एड्रेस नहीं कर पा रहे होते हैं और आप उनके अपने अंदर ही एक ऐसी जंग लड़ रहे होते हैं और उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम्स का शिकार हो रहे होते हैं। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। और यहाँ मैं एक और बात भी कहना चाहूँगा कि दुनिया में दो तरह के लोग हुआ करते हैं, एक वो जो दूसरों के लिए मसाइल का सबब बनते हैं और दूसरे वो जो अपनी मेहनत और लगन से दूसरों के लिए मिसाल बना करते हैं। आज जो मेहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं, आप दोनों ही अपनी फील्ड्स के अंदर बहुत ज़बरदस्त अंदाज के अंदर काम कर रहे हैं। आइए मेहमानों की तरफ बढ़ते हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं अलमीरा इफ्तिखार। आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और नफ्सियाती जो अमराज हैं बहुत ज़बरदस्त अंदाज में इन तमाम तर चीज़ों को एड्रेस करती हैं। डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर आप इन्हें सुन चुके हैं। मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने कीमती वक्त दिया। थैंक यू। इन्हीं के साथ तशरीफ़ फरमा हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बड़े ज़बरदस्त और बहुत मुदल्लल अंदाज में आप गुफ्तगू करते हैं कैरियर काउंसलिंग के हवाले से। सुलेमान अहमद, आप IT प्रोफेशनल हैं और आज प्रोग्राम का हिस्सा बने। मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि आप आज प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया। आप दोनों ही का इंतहाई मशकूर हूँ कि आप दोनों ने वक्त निकाला और प्रोग्राम का हिस्सा बने। और आगाज़ हम यहीं से करेंगे। मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ये जानना चाहूँगा कि हमारे जो नौजवान हैं स्टडीज़ भी कर रहे होते हैं, ड्यूरिंग स्टडीज़ भी और आफ्टर दैट जब जॉब की तरफ हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं तसब्सुब का शिकार नज़र आते हैं। इसकी आपके नज़दीक क्या वजूहात हैं? इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। ये हर बंदे की अपनी पर्सनालिटी पे डिपेंड करता है, ज़िंदगी कैसे गुजार रहा है, उसकी जो लाइफस्टाइल है, उसकी स्क्रीन यूजेज कितना ज़्यादा है, उसने अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई हेल्दी एक्टिविटी रखी हुई है कि नहीं रखी हुई, किस तरह के लोगों में उठ बैठ रहा है, सोशलाइज कर रहा है, लोगों को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। इन सारी चीज़ों की वजह से आपके अंदर या एंग्जाइटी आती है या एंग्जाइटी नहीं होती। तो जो भी बंदा होता है उसको फिर हमें देखना पड़ता है कि उसकी ज़िंदगी किस तरीके से चल रही है, क्या उसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं जिनकी कमी की वजह से उसको एंग्जाइटी का शिकार होना पड़ा है। जो आप तज़ब्ज़ुब कह रहे हैं तो ज़्यादातर तो आजकल हमारे माहौल में अफरा तफरी का आलम है। अफरा तफरी का जो आलम है उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी का शिकार हो रहे हैं लोग। बिल्कुल ऐसे ही गैर यकीनी जो सूरत हाल है उसने बहुत से मसाइल को जन्म दिया और बहुत से नौजवान क्या हर तबका ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान कहीं ना कहीं पे इन तमाम तर चीज़ों को फेस कर रहा होता है और बहुत प्रॉब्लम्स में होता है। आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी हैं और मैं आपसे ही जानना चाहूँगा कि हमारा जो अब अंदाज़े ज़िंदगी है वो बहुत जदीद हो चुका है। हर इंसान अर्निंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें या किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हर इंसान बहुत तेज़ी से जो है वो ग्रो करना चाहता है और एक सोसाइटी का प्रेशर भी है, फैमिली प्रेशर भी है कि हर इंसान ने उन चीज़ों को बियर करना है और आफ्टर दैट वो रिजल्ट्स गेन करने हैं जो उससे डिमांड किए जा रहे हैं। इस तमाम तर चीज़ों को जब वो एक्सपीरियंस कर रहा होता है तो वो यकीनी सी बात है ऐसे हालात जो है वो सामने आते हैं जिसकी वजह से तमाम जो मसाइल हैं जन्म लेते हैं। तो अब कैसे वो इन मसाइल से निकले और बेहतरीन अंदाज के अंदर एफर्ट्स कर सके? अच्छा, ये जिस रैट रेस में हम लोग आजकल पड़ गए हुए हैं जिसकी आपने बात की है, हर किसी को कंपटीशन के अंदर आना है, हर किसी को कंपटीशन के अंदर विन करना है। तो ये जो विन करने की जो नीड है ना, सबसे पहले तो एंग्जाइटी का शिकार ये करती है। अगर मैं इस चीज में हार गया, अगर मैं यहाँ तक ना पहुंच सका तो क्या होगा, फ्यूचर के बारे में जो फिक्र होती है उसको एंग्जाइटी कहते हैं। तो जब हम इन चीज़ों के अंदर पड़ जाते हैं तो फिर हम एक चीज़ से दूसरी चीज़ से तीसरी चीज़ के अंदर छलांग मारना हमारे लिए एक पैटर्न बनता चला जाता है। उसके साथ साथ आपकी पर्सनैलिटी के अपने पैटर्न्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं कि आपकी पर्सनैलिटी एंग्शियस पर्सनैलिटी तो नहीं है, कहीं पीछे से आपकी फैमिली हिस्ट्री के अंदर इस तरह के मामला तो नहीं है। तो जो लोग इस तरह की चीज़ों का शिकार हो जाते हैं उनको हम लोग स्ट्रेस मैनेजमेंट, प्रेशर को हैंडल किस तरह करना है वो सिखाया जाता है। काफ़ी सारे ऐसे लाइफ स्किल्स हैं जो हम लोगों को सिखाते हैं जिसके साथ इंसान सीखता है कि वो प्रेशर को कैसे हैंडल कर सकता है। अगर बहुत ज़्यादा चीज़ें आपके ऊपर पड़ गई हैं, आप उनको लेके एक अच्छे तरीके से कैसे चल सकते हैं, इस अपने ऊपर बहुत ज़्यादा सवार किए बगैर उस चीज़ को। बहुत अहम अंदाज अपना है आपने गुफ्तगू के हवाले से और अपनी गाइड किया इन तमाम तर चीज़ों से कैसे निकला जा सकता है। सुलेमान, आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ही जानना चाहूँगा कि आप IT प्रोफेशनल भी हैं और एक सवाल जो मेरे जहन में आया कि अगर हम बात करें कैरियर काउंसलिंग की तो पहले आज से 10 साल पहले जो MBAs करते थे लोग, MBAs या BBA ऑनर्स वगैरह किया करते थे,
वो अच्छी पोजीशंस के ऊपर जॉब करते हमें दिखाई देते थे, और वो लोगों को गाइड किया करते थे कि कैरियर काउंसलिंग यही है कि इस डिग्री की तरफ चले जाएं। लेकिन जैसे अब ट्रेंड चेंज हुआ, अब आईटी प्रोफेशनल्स जो हैं वो बहुत अच्छे अंदाज में अर्निंग्स भी कर रहे हैं, और एक अच्छा जो है ये अर्निंग्स का सोर्स बनता चला जा रहा है, और हर इंसान जो है वो इसी की तरफ इंगेज होता चला जा रहा है। तो आप क्या समझते हैं, कैरियर काउंसलिंग यही है कि जिस तरफ आपको जो है वो बेहतरीन नजर आती है आप उस तरफ चले जाएं? क्या ये कैरियर काउंसलिंग है? एक्चुअली जितनी भी फील्ड्स हैं सब में पोटेंशियल होता है और सब में ही तकरीबन डिमांड होती है, लेकिन उन बच्चों के लिए होती है जो ब्रिलियंट होते हैं, जो लायक होते हैं और आप मेहनत करते हैं उस फील्ड में। तो इस वजह से ये नहीं कहा जा सकता है कि ये एक फील्ड है इसमें अच्छा स्कोप भी कम है, यार पता नहीं जॉब मिले ना मिले। अगर बंदा सही कम्पिटिटिव है और सही वो मेहनत कर रहा है तो ईजिली ही कैन एडजस्ट इन दैट फील्ड है। तो ये बैलेंस जो होता है ये बड़ा ज़रूरी होता है माशरे में और सोसाइटी में कि अच्छा सारी फील्ड्स में जैसे बैलेंस हो। जब भी जैसे भी बूम आया था MBA का, जैसे हमने एग्जाम्पल दी, तो इस केस में भी अब एक वक्त ऐसा आया था कि जॉब्स बिल्कुल ऐसे खत्म ही हो गई थी MBA की, क्योंकि इतने ज़्यादा वो तादाद में स्टूडेंट्स प्रोड्यूस हो गए। तो इस वजह से बैलेंस जो है ना ये मेरे ख्याल में बड़ा ज़रूरी होता है इस चीज़ में कि अगर कोई बंदा प्रोफेशनल जब चूज़ कर रहा होता है देखना कि मार्केट में सिचुएशन कैसी है, नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं कि नहीं, क्या हिसाब है। जैसे इसकी मिसाल एक ली जा सकती है कि इलेक्ट्रॉनिक्स में जब नई टेलीकॉम आई थी तो उस वक्त इवन बाहर से बंदे हमें हायर करने पड़े थे यहाँ से पाकिस्तान में, और ठीक ठाक अच्छी सैलरीज पे हमने बाहर से बंदे मंगवाए थे। बिल्कुल सही। तो बाद में लेकिन नई कंपनी आई नहीं और इतने सारे स्टूडेंट्स थे, अब उनको कंपटीट करना भी बहुत ज़्यादा मसला था। मेरे साथ खुद रूम में एक लड़के थे जो इलेक्ट्रॉनिक्स निकाले थे उसमें, तो बाद में इतने ज़्यादा उनको ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा जॉब के सिलसिले में कि उन्हें जॉब नहीं मिली यहाँ पे, उन्हें बाद में यहाँ से अब्रॉड शिफ्ट होना पड़ा जॉब के सिलसिले में। बहुत से जहनों में एक सवाल आता है सुलेमान यहाँ पे कि बहुत से लोग जो डिग्रीज करते हैं, डिफरेंट डिग्रीज करने के बाद वो फिर वो शॉर्ट कोर्सेज की तरफ आते हैं, जो आईटी के रेलिवेंट शॉर्ट कोर्सेज करवाए जा रहे हैं डिफरेंट अदारों के अंदर। वो 3 मंथ का या 6 मंथ का वहाँ से कोर्स करते हैं और स्किल को गेन करने के बाद उसके बिहाफ के ऊपर जॉब उनको अवेल कर रहे होते हैं। तो जो प्रीवियस 16 ईयर की एजुकेशन उन्होंने की वो कहीं भी उनके काम नहीं आ रही होती है। तो ये जो एक ट्रेंड सेटअप बनता चला जा रहा है और आने वाले वक्त के अंदर यकीनन ये बहुत ज़्यादा जो हाइप क्रिएट कर जाएगा, तो इस चीज़ को कैसे देखते हैं आप? तो बेसिकली उन्हें ज़रूरत पड़ती है शॉर्ट कोर्सेज की जिन्होंने डिग्री के दौरान में थोड़ा सा चिल मारा होता है और मेहनत नहीं करते। डेफिनेटली अगर एक बच्चा अच्छे तरीके से क्लास में सारे काम शाम कर रहा है, अपनी असाइनमेंट्स हैं, क्विज़ेस हैं, सारी चीज़ें, तो ही कैन एक्सेल वेरी इजीली इन द मार्केट एज वेल। लेकिन अगर वो उस वक्त वो ज़रा इतने अच्छे तरीके से वो चीज़ों को सीरियस नहीं ले रहा और वो उसे चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं, उन चीज़ों को कैरी नहीं कर पा रहा साथ साथ में, तो डेफिनेटली उसे फिर वो शॉर्ट कोर्स इस तरह की चीज़ों का सहारा लेना पड़ता है बेसिकली। बिल्कुल ऐसा ही है। आपने बड़े ज़बरदस्त अंदाज में बात की कि अगर हम बेहतरीन अंदाज के अंदर अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखते हैं तो बेहतरीन अंदाज में चीज़ों को लर्न आउट करता है इंसान और एक अच्छे अंदाज के अंदर वो चीज़ों को अवेल भी करता है। अब अलमीरा मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ही जानना चाहूँगा कि अगर हम बात करें अपनी सोसाइटी की, जो हमारी सोसाइटी है इसका बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है एक इंडिविजुअल के ऊपर, क्योंकि हमारा एक ख़ानदानी निज़ाम है और एक ऐसा कल्चर है हमारे यहाँ पे कि हर इंसान दूसरे के साथ किसी न किसी तरीके से इंगेज रहता है और उसको गाइड भी कर रहा होता है। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों को जब एक इंडिविजुअल फेस कर रहा होता है और उसके ऊपर एक प्रेशर जो है बिल्डअप होता है कि हाँ उसने फ्यूचर में इन तमाम तर चीज़ों को अवेल करना है। अब जब वो नहीं कर पाता तो वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है या एंजाइटी का शिकार हो जाता है, जिसकी वजह से वो कुछ भी नहीं कर पाता। तो इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं? अच्छा, इस चीज़ के बारे में सबसे पहले तो देखें, हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम लोगों की आपस में कोई भी बाउंड्री ही नहीं है। किसी का एक दूसरे के साथ, हम लोगों की जिंदगी के अंदर छलांग मारना अपना फर्ज समझते हैं। एज अ सोसाइटी हम सब यही कर रहे हैं और हम सब समझते हैं कि हम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। तो इस तरह के मामलात में जब आप एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार होते हैं तो सबसे पहले जब हमारे पास लोग आते हैं हम उनको बाउंड्री सेटिंग सिखाते हैं। बाउंड्री सेटिंग सीखना एक पूरा प्रोसेस होता है। उस प्रोसेस को जब सीखा जाता है उसको फिर इंसान अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करता है। उसके अंदर उसको मसले पेश आते हैं क्योंकि उसके बाद उसको बैकलैश आता है सोसाइटी से। जिसके साथ वो बाउंड्री सेट करता है वहाँ से उसको बैकलैश आता है क्योंकि एक्सेप्टेबल ही नहीं है। ये ज़्यादा एक्सेप्टेबल है कि बाउंड्रीज ना हो। हम हर किसी की ज़िंदगी में छलांगे मार के बहुत खुश रहते हैं, सबका सब कुछ पता हो, हर किसी की हर बात में हमारा से हो, इस वजह से मसले बढ़ते हैं। हमारी सोसाइटी में बहुत सारे मसले इस वजह से हैं जिसकी वजह से प्रेशर बिल्डअप होता है। तो जब प्रेशर बिल्डअप होता है, क्योंकि हम लोगों की एक्सपेक्टेशंस पे पूरा तो नहीं उतर सकते, तो उसको फिर डील करने के लिए आप लोगों को नफ्सियाती माहिरीन के पास
जाने की ज़रूरत पड़ती है. वहाँ पे आके फिर हम बाउंड्री सेटिंग सीखते हैं. बाउंड्री सेटिंग सीखने के बाद बैकलैश के बारे में सीखते हैं और समझते हैं कि ये होगा, उसको एक्सेप्ट करते हैं. उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता एंग्जाइटी और डिप्रेशन के साथ डील करने के तरीके सिखाए जाते हैं. उसमें बहुत सारी दुनिया भरी पड़ी है तरीकों की. आपको रिलैक्सेशन टेक्निक सिखाई जाती हैं. हम लोगों का सांस ठीक करना सिखाते हैं सबसे पहले. बिल्कुल सही. बहुत सारे हम लोग ऐसे हैं मसरूफियत के मारे कि हम सांस लेने का भी हमारे पास सही तरह से टाइम नहीं होता. कोई भी, मैंने अभी आज तक कोई भी पेशेंट ऐसा मेरे पास नहीं आया जिसको ठीक तरीके से सांस लेना आता हो. बड़ी हैरत की बात है, जब मैं ट्रेनिंग मेरी अपनी हो रही थी तो मुझे खुद भी सही तरीके से सांस नहीं लेना आता था, और सीखा मैंने कि किस तरीके से आपने सही तरीके से सांस लेना है. इसके अंदर ऑक्सीजन का आपकी ब्रेन तक पहुंचना, आपके लंग्स को खोलना, उसका बहुत बड़ा रोल होता है. और वंस यू लर्न हाउ टू डू दैट, तो आहिस्ता आहिस्ता आप अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करने की तरफ आते हैं. जब आप अपने आप को रेगुलेट करते जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी एंग्जाइटी को केटर कर रहे हैं, आप अपनी एंग्जाइटी को काम डाउन कर रहे होते हैं. तो आपके मामला इस तरह बेहतर होना शुरू हो जाते हैं. अलमीरा, बहुत अहम आपने नुक्ता रेस किया यहाँ पे कि हम सांस सिर्फ जिंदा रहने के लिए ले रहे होते हैं, हम जीने के लिए सांस नहीं ले रहे होते. अगर हम बेहतरीन अंदाज में सांस लेना सीख जाएं तो बहुत से मसाइल जो हैं वो जन्म लेने से पहले ही जो है वो हमारी ज़िंदगियों से दूर हो जाएंगे. मैं अब ये भी जानना चाहूँगा इसी प्लेटफॉर्म से, अगर आप ऑडियंस के लिए गाइड कर सकें कि सांस लेने का बेहतरीन जो अंदाज है वो क्या हो सकता है. अच्छा, वैसे तो सांस लेने के लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज, ब्रीदिंग टेक्निक्स हम लोगों को कराते हैं. बिल्कुल ऐसा ही. बट इस प्लेटफॉर्म पे मैं एक छोटा सा तरीका बताती हूँ. जिसको सांस अपना ठीक करना है उसके लिए आपका तरीकाकार ये है कि आप ये अज्यूम करें कि आपका पेट एक गुब्बारा है और आपने आराम सुकून से तसल्ली से हाथ अपने कंफर्टेबल रख के, जिस तरह आप कंफर्टेबल है बैठ जाएं और अपने पेट को, गुब्बारे को हवा से भरें. सांस खींचें अंदर, अपनी नाक से खींच लें, अपने मुंह से खींच लें टू बिगिन विद, जिस तरह भी आप कंफर्टेबल हैं. 5 सेकंड्स के लिए उस हवा को आपने अपने पेट में रखना है. काउंट आप अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली अपने माइंड में काउंट कर लें 5 सेकंड्स. उसके बाद स्लोली एंड ग्रेजुअली उसको अपने लिप्स से, अपनी नोज से आप उसको एक्सेल करना शुरू करें. उस सांस को आहिस्ता आहिस्ता निकालना शुरू करें. इसको 4 दफ़ा एट द सेम टाइम अगेन एंड अगेन एक साइकिल में ट्राई करें. तो आमतौर पे ये होता है कि सांस हमारा यहाँ रुक जाता है, हमारे पेट तक नहीं जाता. पेट तक जाना बहुत जरूरी है. फितरी तरीका सांस लेने का ये है. मेरा जितनी भी रिसर्चेज हुई हैं ब्रीदिंग के हवाले से, उसमें डायाफ्रेगमेटिक ब्रीदिंग को जो है वो सबसे जबरदस्त अंदाज करार दिया गया. वो क्या अंदाज है? जब आपका सांस पेट तक जाता है वो आपके डायफ्राम तक जा रहा होता है. वी डोंट अलाउ आवर ब्रीदिंग टू रीच टू द डायफ्राम. हम उसको जल्दी जल्दी में, अफरा तफरी में ऊपर से ही वापस ले जाते हैं. बिल्कुल सही. समथिंग लाइक दैट. तो एक दफ़ा इसको अगर आप करके देखें तो आपको खुद बहुत ज़्यादा सुकून फील होएगा. आपको अगर टेंशन के टाइम पे आप अपनी ब्रीदिंग को रेगुलेट कर सकें, इसका मतलब ये है कि आप अपनी एंग्जाइटी को कंट्रोल करने के पहले स्टेप पे आ चुके हैं. और ये करने से बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा बेहतर फील होता है, रिलैक्स्ड फील होता है. तो दिस इज़ समथिंग जो हमें सुबह दोपहर शाम प्रैक्टिस करके इसको अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वापस लाने की बहुत ज़रूरत है. बहुत अहम बात की आपने, और अगर हम इसी अंदाज को ज़िंदगी के अंदर फॉलो कर लें तो हम बहुत से मसाइल से निकल सकते हैं. और हर इंसान सांस जब लेता है, यकीनी सी बात है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसी चीज़ ये रखी है जो फ्री में हम अवेल कर सकते हैं, लेकिन इसको हम यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे होते और बहुत से मसाइल जन्म ले रहे होते हैं और हम बीमारी की तरफ जा रहे होते हैं. सुलेमान, आप IT प्रोफेशनल हैं, और एक आज जो करंटली हम देखें हर इंसान कहीं ना कहीं पर बस उसके माइंड में ये है कि ज़्यादा अर्निंग्स की तरफ जाना है. तो हमारा जो सोशल इंटरेक्शन है, जैसे अलमीरा ने बात की कि वो बहुत कम हो चुका हुआ है, और एक्सरसाइजेस की तरफ आना या ग्राउंड्स का रुख करना जो एक यंगस्टर किया करते थे आज से 10 या 20 साल पहले, तो वो अब चीज़ें बिल्कुल जो है वो स्वाइप कर गई हैं सोसाइटी के. तो आप इनके क्या असरात देखते हैं सोसाइटी के ऊपर? तो डेफिनेटली जो सोशल सर्कल होता है ये आपका काफ़ी ज़्यादा आपको मोटिवेट और पावर करता है और सपोर्ट भी करता है. इवन जब इन टर्म्स ऑफ बंदा कोई नीड में हो, उसे जॉब चाहिए या इस तरह की चीज़ें, तो उस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि सबसे पहले जो इवेंट्स होते हैं इस तरह से, जैसे IT प्रोफेशनल के उनमें जाना और अपने कॉन्टैक्ट्स बिल्ड करना और दोस्त बनाना. और यानी एक तो होता है विचुअल दोस्त, जैसे आपके अच्छा जी मेरे इतने ज़्यादा फेसबुक पे दोस्त हैं या लिंक्डइन पे दोस्त हैं या जो प्रोफेशनल आपके नेटवर्क्स हैं. इस तरह से एक होता है फिजिकल दोस्त के जिसके साथ आपकी फिजिकल इंटरेक्शन भी हो. कोई ऐसा कोई मीटअप रख लें आप, कोई महीने में एक आध, कि आप उनसे जैसे मिल रहे हो, उनके साथ गपशप लगा रहे हो, तो इससे आपकी एक बाइंडिंग बनती है. और डेफिनेटली उससे आपको जब कोई ऐसी कोई चीज़ स्पोर्ट में चाहिए हो या किसी आपने, और इवन मोस्ट ऑफ द टाइम जो मैंने देखा मार्केट में ऐसे ही हो रहा होता है कि जब कोई पोजीशन आती है तो वो सबसे पहले वो यही देख रहे होते हैं हमारे सर्कल में कौन सा बंदा है जिसको हम रेफर कर सकें, जिसको हम बुला सकें. और फिर अगर नहीं मिलता तो फिर आउटसाइडर सर्कल्स को बेसिकली एक्सप्लोर किया जा रहा होता है. और इवन कंपनीज को इनकरेज भी करती हैं कि अच्छा आपके अपने सोशल का अगर आप सर्कल का बंदा लेके आएंगे तो आपको बोनसेस और इस तरह की चीज़ें वो आपको साथ में देनी होती है.
تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اپنے جو سوشل سرکل ہے اس کو یعنی کہ ایکسپینڈ کریں اور لوگوں سے ملیں اور دوستیاں لگائیں. جتنے زیادہ یعنی کہ آپس میں جتنے کنٹیکٹس ہوتے ہیں وہ بینیفیشیل ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. جب ہم لوگوں سے انٹریکشن کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, تو گفتگو کرنے سے بہت سے مسائل جو ہیں وہ ہمارے ختم ہو جاتے ہیں. ہم اپنی ڈسکشنز کے اندر بہت سے ایسے ایشوز کو ریز کرتے ہیں جو ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں, تو سامنے والا جب ہمیں گائیڈ کرتا ہے تو اس کی گائیڈنس کے تھرو یا اس کی گفتگو سننے کے بعد بہت سے انسان ریلیکس فیل کرتا ہے. پہلے ہمارا فیملی کلچر ایسا ہوا کرتا تھا کہ ہم اپنے پیرنٹس کے ساتھ اس تمام تر چیزوں کو ڈسکس کیا کرتے تھے, اور آج جو انڈیویجول ہے, چاہے وہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہے یا وہ ایک پروفیشنل ہے, وہ اپنی لائف کو اتنا زیادہ بزی کر چکا ہے کہ کہیں بھی اس کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ کسی کے ساتھ اس طرح کی ڈسکشنز کر سکے. اور ہم ایسی کوٹیشنز کو ریڈ کر رہے ہوتے ہیں جہاں پہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ اپنا راز اپنے تک رکھیے, اور ہم بہت سی چیزیں اسی پرسپیکٹیو میں شیئر نہیں کرتے ہیں اور بہت سے مسائل جنم لیتے ہیں, اور پھر جب ہم ڈپریشن کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر ہم جو ہے وہ کسی بھی طرح کی ایکٹیویٹی کرنے کے قابل نہیں رہتے ہیں. اور اس وقت مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب اور ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہمارے پروگرام کا سلسلہ اسی انداز میں جاری ہے. المیرا نے بہت اہم بات کی کہ ہمارے جو نوجوان ہیں جب وہ ڈپریشن, انزائٹی یا اسٹریس کا شکار ہوتے ہیں تو وہ ان تمام تر کیفیات کے اندر غلط ایکٹیویٹیز کا شکار ہو جاتے ہیں. اور یہاں میں یہ بات بھی ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر 7 ملین نوجوان ایسے ہیں جو منشیات کا عادی ہو چکے ہیں, اور ان کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. المیرا, آپ ہی سے جانوں گا کہ جب ہم انزائٹی, اسٹریس, اوور تھنکنگ, ان تمام تر چیزوں کو ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہیں نہ کہیں پہ ان تمام طرح ایکٹیویٹیز کی طرف جو بڑھتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. پہلے یہ جو معاملہ تھا یہ بہت محدود لوگوں تک ہوا کرتا تھا, اور آج ہر اسٹوڈنٹ بلکہ پروفیشنلز بھی جو ہیں وہ اس کے اندر انوالو نظر آتے ہیں. ان تمام طرح ایشوز کی وجوہات کیا آپ کے نزدیک؟ سب سے پہلے تو ڈاکٹرز کو میں بلیم نہیں کر رہی, لیکن بہت سارے ڈاکٹرز لیکزوٹنل, ویلیم, پروزیک وغیرہ اس طرح کی دوائیاں دے دیتے ہیں. تھوڑا سا اسٹریس ہو تو اینٹی انگزائٹی شروع کرا دیتے ہیں. اب ہم انگزائٹی کو خود سے ڈیل کرنے کے بجائے جب پہلے ہمارا پہلا اسٹیپ ہی آپ نے دوائیوں پہ ڈال دیا, دوائیوں نے آپ کا کام کر دیا, انسٹنٹ فکس آپ کو دے دیا کہ آپ کو فوراً لگا کہ تھوڑا سا ریلیف ہوا ہے آپ کی انگزائٹی کو, چاہے اس نے لانگ ٹرم آپ کو ٹریٹ ہوا ہے, کیا ہے کہ نہیں کیا, روٹ کاز کو آپ لوگوں نے کیٹر کیا ہے کہ نہیں کیا. تو پھر یہ ایک ریزن ہوتی ہے کہ لوگ سمجھے بغیر, دے آر ناٹ ویل انفارمڈ, دے ڈیسائڈ کہ میڈیسنز از این ایزی وے ٹو گو, اٹ از این ایزی کوئک فکس, اس کے چکر میں لوگ دوائیوں پہ لگ جاتے ہیں. اس کے علاوہ پیئر پریشر بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. اگر آپ ینگسٹرز کی بات کرتے ہیں, ینگسٹرز جو ہیں ان کے اسکول کے اندر اگر کوئی دوست سگریٹ پی رہا ہے, کوئی دوست کوئی ویڈ کا سگریٹ پی رہا ہے, کوئی بھی ڈرگ یوز کر رہا ہے, تو پیئر پریشر ایک ایسی چیز ہے کہ وہ ہی ول فیل کہ اگر میں نے اپنے آپ کو انکلوڈ کرنا ہے ان لوگوں کے گروپ میں, مجھے اگر وہ لگتا ہے کہ بہت کول ہے اینڈ آئی وانٹ ٹو بلانگ ٹو دیم, آئی وانٹ ٹو ڈو دا تھنگس دیٹ دے آر ڈوئنگ. میں یہ نہیں سوچوں گا کہ اس کا نقصان کیا ہے, اس کے لانگ ٹرم نقصانات کیا ہو سکتے ہیں میری صحت پہ, میری نفسیاتی صحت پہ, جسمانی صحت پہ, اور میری ویسے بھی ذاتی زندگی کے اوپر اس کا کیا اثر ہو سکتا ہے. میں اس کو سوچے سمجھے بغیر وہ کام شروع کر دوں گا. نشہ اس طرح لگتے لگتے پتہ بھی نہیں چلتا. اور بھی بہت سارے طریقے اور وجوہات ہیں اس کے, لیکن مین چیزیں مجھے لگتا ہے کہ یہ اس وجہ سے شروع ہو جاتا ہے. المیرا, ہم بات کریں اگر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کی, وہاں پہ یہ چیزیں پہلے بہت کم ہوا کرتی تھی, لیکن اب تو انکریج کیا جا رہا ہوتا ہے. وہاں پہ یہ چیزیں بہت زیادہ, ہم ایسے انسیڈنٹ دیکھتے ہیں جہاں پہ یہ تمام تر چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں. تو وہاں پہ جہاں پہ انسان کی تربیت ہونا تھی, جب وہیں سے آپ کو یہ چیزیں جو ہے وہ سکھائی جا رہی ہیں, تو انسان کیسے گرو کرے گا اس سوسائٹی میں؟ یہی بات ہے کہ ہمارے ینگسٹرز کے پیرنٹس آج کل ہمیں ویپ کی اجازت دیتے ہیں, شیشے کی اجازت دیتے ہیں, سگریٹس کو ہم برا نہیں سمجھتے, الکوہل کنزمپشن, شراب پینا اب ہائی سوسائٹی کے اندر ایک بہت اچھی چیز نعوذ باللہ سمجھی جاتی ہے. جب ہم لوگ اس کو سوشلی ایکسیپٹیبل بنا دیتے ہیں کسی چیز کو, تو پھر تربیت کا تو کوئی یہ دس از دا تربیت دیٹ وی ٹاکنگ اباؤٹ. ظاہری سی بات ہے پھر ہمارے ینگسٹرز انہیں چیزوں کے اندر لگیں گے, ان کو لگے گا کہ یہ چیزیں ایکسیپٹیبل ہیں, اپنے بڑوں کو کرتے ہوئے دیکھیں گے, ان سے ان کی تعریفیں سنیں گے, ان سے ایکسیپٹیبلٹی ملے گی, تو ہم ان چیزوں کے اندر مزید جاتے ہیں, اور پھر مزید بگاڑ پیدا ہوتا ہے. لیکن وہاں پہنچتے پہنچتے ہم بہت دیر کر بیٹھتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. جب یہ تمام تر چیزیں جنم لیتی ہیں تو جو ایک انڈیویجول ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ ان تمام چیزوں کا شکار ہوتا ہے, اور جب وہ اس کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر پیرنٹس چاہتے ہیں کہ اس بچے کو یہاں سے ان چیزوں سے نکالا جا سکے, لیکن وہ نہیں نکل پاتا. یہاں پہ آپ کی طرف آؤں گا سلیمان. میں اب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر ہم اپنے اخلاقی اقدار کو دیکھیں جو کہ بہت زیادہ پستی کا شکار ہے ہمارے معاشرے کے اندر, اور آنے والے وقت کے اندر مزید اس کی پستی جو ہے ہمیں نظر آتی ہے, جو ابھی حالات ہمیں نظر آتے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں والدین بچوں کی تربیت کیسے کریں تاکہ جو بچے ہیں ان تمام تر چیزوں سے نکل سکیں؟ میرے خیال میں تو کسی والدین کا دل نہیں ہوتا کہ ہمارے بچے خراب ہوں یا
وہ غلط سوسائٹی میں جائیں یا پھر ایسی کچھ چیزیں ہوں. ہر والدین کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو زیادہ سے زیادہ فیسلٹی، زیادہ سے زیادہ ان کو اچھے طریقے سے ان کی ویل ڈیولپمنٹ، ان کی اچھی ایجوکیشن، ساری چیزیں کریں. لیکن جو سب سے مین میٹر چیز کرتی ہے وہ میرے خیال میں بچہ بھی کرتا ہے کہ واٹ ہی از لائکس، اور وہ کیا بننا چاہ رہا ہے اپنی زندگی میں، وہ کن چیزوں کو زیادہ وہ پرسیو کر رہا ہے. تو اگر وہ یعنی کہ اس کے دوست اچھے نہیں ہوں گے اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، تو بڑے ہائی چانسز ہیں کہ وہ بندہ جو ہے نا وہ بری طرف سوسائٹی میں چلا جائے گا. اور یہ ایک بڑی مشہور فریز ہے جیسے انگلش میں کہ یو آر دی ایوریج آف 5 person دیٹ یو اسپینڈ موسٹ آف دی ٹائم ود. تو آپ جس کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں، ایسا ایسا اس کی یادات جو ہے نا وہ چیزیں آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس میں اکثر بندے جو ہیں وہ شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یار ٹیچرس کا قصور ہے کہ وہ ان کی اچھی تربیت نہیں کر پا رہے، پیرنٹس کا قصور ہے کہ وہ ان کو صحیح اس گھر میں سمجھاتے نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کا بھی قصور ہے کہ وہ اگر ان کی لائکس اچھی نہیں ہے اور اگر وہ خود اپنے کو بچانا نہیں چاہ رہے. اگر میں فرض کیا بچنا چاہ رہا ہوں کہ میں سگریٹ نہیں پیوں، میرے خیال میں پوری دنیا مل کے مجھے نہیں پلا سکتی. بے شک ایسے ہی. تو اس میں خود اپنے اندر اویئرنیس جو ہے نا یہ میرے خیال میں کافی زیادہ میٹر کرتی ہے اس چیز سے بچنے کے. سلیمان، ایک جو انڈیویجول ہے جو چیزوں کو بہتر انداز میں جانتا ہے وہ تو یقینی سی بات ہے ان تمام تر چیزوں کو فالو کر سکتا ہے. ایک بچہ جس کی بھی تربیت کا جو ہے وہ ایک دور ہے اور وہ تمام تر چیزوں کو بھی لرن آؤٹ کر رہا ہے انیشیل سٹیجز کے اوپر، اس کی نشوونما کے اندر کون سی ایسی چیزوں کو ایڈ آن کیا جائے تاکہ وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ فیوچر میں ان چیزوں کا شکار نہ ہو؟ کچھ اسکالرز جیسے کہتے ہیں کہ تقریباً 7 سال تک جو بچہ ہے نا آپ اس میں جو مرضی فیڈ کر لیں، رائٹ، اور اس کے بعد اپنی ساری زندگی جو ہے نا وہ ان کی خوبیاں ہوتی ہیں ان کو پالش کرنے میں لگا دیتا ہے، اور جتنی بھی اس کی خامی ہے اس کو دبانے میں لگا دیتا ہے. تو اگر تو شروع میں ہم بچوں کو ٹائم دیں، یعنی اگر اسپیشلی یہ ان کے لیے جو جن کی ورک لائف بیلنس اتنا اچھا نہیں ہے، تو ان کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ گھر میں ضرور ٹائم دینا اپنے بچوں کو، اور آ کے کم از کم گھنٹہ 2 گھنٹہ تو ضرور آپ اسپینڈ کریں اپنی فیملی کے ساتھ. اور صحیح ہے نہیں کہ آپ کی بائنڈنگز بنتی ہے، جتنی آپ کی زیادہ بائنڈنگز بنتی ہیں اتنے زیادہ آپ بچے کو انفلوئنس کر سکتے ہیں، ان کو بتا سکتے ہیں چیزیں، بیٹا یہ چیزیں بری ہیں، یہ اچھی ہیں. تو یہ بہت زیادہ امپارٹنٹ ہے. اور جیسے مجھے ایک بھائی اپنی یعنی کہ کیس اسٹڈی سنا رہے تھے کہ کہہ رہے تھے کہ اب وہ بہت بڑی ایک کمپنی کے CEO تھے اور کافی اچھی ان کی وہ ٹھاٹ باٹ اور PR اور بہت یعنی کہ امیر آدمی تھے. تو ہوا یوں کہ اب ان کے بچے جو ہیں ان کو ٹائم دینے کے لیے ٹائم ہی نہیں تھا. تو ان کی مسز ہیں، ان کے بھی پارٹیز اور یہ وہ سارے وہ مسئلے سے چل رہے تھے. تو اب بچے جو ہیں گھر میں جب وہ اچھا اسکول سے آ رہے ہیں تو خادمہ نے کیا کیا کھانا بنا کے ان کو دے دیا، اور صبح جب اسکول میں جانا ہے تو جو ڈرائیور ہے اسکول چھوڑنے کے لیے جا رہا ہے تو والدین نے تقریباً 9 ہونے کے بعد ٹائم دیا. اور اس طرح سے زندگی جب گزرتی گئی تو جب وہ 6ویں 7ویں میں بچے پہنچے تو وہ بچہ فیل ہو گیا ادھر سے اسکول سے. تو اس کے والد صاحب اس کو کافی زیادہ ڈانٹا اور مارنے لگے. تو جب اپنا ہاتھ اٹھایا تو بچے نے آگے سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اپنے والد صاحب کا کہ یہ آپ مجھے نہیں مار سکتے، میرے بھی 2 ہاتھ ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. کیونکہ یہ کتنی صدمے والی بات. اور وہ بعد میں اتنی زیادہ وہ کمپلیکسٹیز کا بچہ شکار ہو گیا کہ اچھا اس وقت کہاں تھے جب میرا وہ پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہوتی تھی تو سارے بچے اپنے پیرنٹس کے ساتھ آ رہے ہوتے تھے اور مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے پیرنٹس ہیں ہی نہیں ہے. اور اس وقت اب کہاں تھے جب فلاں میرا میچ تھا یا فلاں. یہ بچوں کو اکنالجمنٹ چاہیے ہوتی ہے، ان کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے، اپریسیشن چاہیے ہوتی ہے. اور کئی دفعہ کچھ چیزیں ڈیلیگیٹ کی جا سکتی ہیں جیسے کچھ چھوٹی موٹی چیزیں، لیکن کئی دفعہ کچھ چیزیں ڈیلیگیٹ نہیں کی جا سکتی. وہاں پہ بندے کی پریزنس ہونا، بندے کا خود جانا، یہ بہت امپارٹنٹ کرتا ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی اس میں تھوڑا بہت کچھ ہوتا ہے والدین کا، ہم ٹائم دیں اپنے بچوں کو، ان کی تربیت. اور بچے سب سے زیادہ سیکھتے کسی اسٹوریز سے، ان کو اسٹوری سنانا. اور جیسے ہمارے لیے تو جو مسلمان ہیں ہم تو ان کے لیے تو ڈیفینیٹلی صحابہ اکرام کی اسٹوریز ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات ہیں اور انبیاء اکرام کے واقعات ہیں، وہ ان کو سنانا. شروع سے ان کی جتنی زیادہ بیس کلیئر ہوگی اتنی زیادہ ان کو بعد میں آسانی ہوتی ہے. سلیمان نے بہت اہم بات کی یہاں پہ کہ انبیاء کرام علیہم السلام کے جو قصے ہیں اگر ہم اپنے بچوں کو وہ سکھائیں، اور ہمارے صحابہ کرام علیہم رضوان کا جو انداز رہا زندگی گزارنے کے حوالے سے اگر وہ بچوں کو گائیڈ کیا جائے اور ان تمام تر چیزوں کو بچوں تک جب پہنچایا جائے گا جو بچوں کی نشوونما کے اندر بہت اہم یہ چیزیں رول پلے کرتی ہیں. اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ یقیناً فیوچر میں ان کے کیریئر کے اندر بہت زیادہ انفلوئنشیل جو ہے وہ ثابت ہو سکتی ہیں. المیرا میں آپ کی طرف آؤں گا، ایک عادت کیسے نشوونما پاتی ہے؟ ایک عادت کے لیے کنسسٹنسی ضروری ہوتی ہے. اگر آپ نے ایک بچے کے اندر کوئی عادت ڈالنی ہے، سب سے پہلے تو آپ وہ چیز خود بھی کر رہے ہو.
सीधी सी बात है, घर में अगर बाप सिगरेट पी रहा है, जैसे हम अभी ड्रग्स की बात कर रहे थे, जितना मर्जी वो उस बच्चे को मना कर ले, उसने देखा वो है तो उसने सीखा वो है, बिल्कुल सही, कल को जाके एग्जैक्टली वही वो चीज करेगा. आप इसमें ड्रग्स की बात ले लें, आप किसी भी आदत की बात कर लें. माँ बाप अगर घर में नमाज पढ़ रहे हैं तो बच्चे के अंदर ये आदत बाद में जाके आने के चांसेस हैं. उसको पता है कि ये आम चीज है, ये मेरी जिंदगी का हिस्सा है, मैंने ये करना है, ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं कि जिससे मुझे भागना चाहिए नाउजुबिल्लाह, या मुझे इसके बारे में कोई और सोचने की जरूरत है. मैंने यही तर्ज अमल देखा है पूरी जिंदगी. तो आदत बनने के लिए कंसिस्टेंसी, और अगर आप बच्चों की आदतें डेवलप करना चाह रहे हैं तो माँ बाप जो हैं उनका रोल ये है कि वो बच्चों के अंदर कंसिस्टेंसी लेके आएँ और बच्चों के ऊपर नजर रखें, बच्चे क्या चीज़ कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, कौन सी आदत को हमें नर्चर करना चाहिए, कौन सी आदत हमें इनकी ख़त्म करनी चाहिए. उस पर पेरेंट्स को अपना रोल बहुत इंपॉर्टेंट उनका होता है. दे नीड टू वर्क हार्ड ऑन दैट. तो उस तरह से इनकी आदतें डेवलप की जा सकती हैं. और एक आदत जब डेवलप हो जाती है, अब एक इंसान उसको जैसे अपनी लाइफ से निकालना चाह रहा है, तो किस अंदाज के अंदर वो कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स ले जिसकी वजह से वो तमाम तर चीज़ों से निकल सकता है? सबसे पहला स्टेप तो आपका होता है एक्सेप्टेंस. कोई ऐसी आदत जिसको आप समझते हैं कि सही नहीं है आपके लिए, हम पूरी काफ़ी ज़िंदगी काफ़ी चीज़ों में हम डिनाइल में गुजार देते हैं. हम मानते ही नहीं कि हमारे अंदर कोई गलत आदत है, कोई ऐसी आदत जिससे हम निकालना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी से. हाँ, जब हम एक्सेप्टेंस ले आए उस चीज़ की कि हाँ ये आदत हम ख़त्म करना चाह रहे हैं, उसके बाद जब आपने एक्सेप्ट कर लिया, यू मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्टेप. द नेक्स्ट स्टेप इज व्हेन यू डिसाइड कि अब आप किस तरीके से उस आदत से छुटकारा पा सकते हो. अब वट एवर द आदत इज, उसके अकॉर्डिंगली वी कैन फिगर आउट कि हम क्या क्या स्टेप्स ले सकते हैं, ऐसे कौन से मेजर्स हम ले सकते हैं कि हम इस आदत के इसको अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल निकाल दें और निकाल ही रखें. अलमीरा, हम जब अपनी ज़िंदगी में किसी को आइडलाइज कर लेते हैं तो हम उसको फॉलो कर रहे होते हैं और उसकी तमाम आदत को अपनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसकी ड्रेसिंग सेंस को अपनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, और उसको कहीं ना कहीं पे हमारे माइंड में होता है कि हमें उस जैसा बनना है. तो जब वो तमाम तर चीज़ें हम कर रहे होते हैं तो फिर हम अपनी पर्सनैलिटी के अंदर जब वो चीज़ें ऐड ऑन करते हैं, हम उस तरह के बन तो जाते हैं, लेकिन आइडियलिटी जो है वो हमारी सही नहीं होती है, आइडियल पर्सन वो ठीक नहीं होता है. हमें जो है वो बाद में पता लगता है कि शायद हमने मिस्टेक किया है यहाँ पे. तो एक आइडियल इंसान का जो बनता है वो कैसे बनता है, और कैसे ये जाना जा सकता है कि मेरा आइडियल जो है वो परफेक्ट है कि नहीं है? ये बचपन से ही शुरुआत हो जाती है. जैसा कि इन्होंने भी थोड़ी देर पहले बोला कि पेरेंट्स का काम है तरबियत करना बेसिकली. अब तरबियत के प्रोसेस के अंदर बच्चों की लाइक्स और डिसलाइक्स शेप होती हैं. That is when the parents come in, they make sure कि बच्चा किसी गलत साइड पे तो नहीं जा रहा. और स्टोरीज की जो इन्होंने बहुत ज़बरदस्त बात की, सोशल स्टोरीज हम लोग अपनी फील्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं बच्चों को हर तरह की चीज़ सिखाने के लिए. अब जब हम उनको जिस तरह की स्टोरीज सिखा चुके हैं, उसी तरह की स्टोरीज या जो स्टोरीज वो सीख चुके हैं, जो पेरेंट्स ने शायद नज़रअंदाज कर दी कि बच्चा देख क्या रहा है, बच्चा सुन क्या रहा है, बच्चा सीख क्या रहा है, हमारे आइडल्स वहीं से निकलते हैं जो हमारे अंदर इंफॉर्मेशन जा रही होती है. तो उसको मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी है. When you are a child, it is the parent's job to monitor कि आपके अंदर जा क्या रहा है, जो कंटेंट आपके अंदर जा रहा है, बच्चे ने जो देखा है, बच्चे ने जो पढ़ा है, बच्चे ने जो सुना है, बच्चे के साथ जो हुआ है, बच्चे को किसी ने कुछ कहा है, ये सारी चीज़ें are what are going to shape your future choices. तो this is how we take it from there. बहुत अहम आपने ये बात की, और हर घर के अंदर कहीं ना कहीं पे बच्चे इन तमाम तर चीज़ों का जो है वो देख रहे होते हैं, एक्सपीरियंस भी कर रहे होते हैं, और सुलेमान इस चीज़ को बेहतर अंदाज में बता सकते हैं. सुलेमान, ये देखें, अगर हम आज करंटली सिनेरियो को, जो आईटी प्रोफेशनल्स हैं जिनकी तादाद में मुसलसल इजाफा भी होता चला जा रहा है, अब इनकी जो जॉब्स हैं, यकीनी सी बात है ये घर बैठ के भी काम करते हैं. तो ये जो कोविड का एक जो है मसला हमारे सामने दरपेश है, उसकी वजह से बहुत से लोग जो हैं वो अपनी जॉब्स जो हैं वो फ्रॉम होम जो है वो सर्विसेज दे रहे होते हैं. तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे अभी आईटी प्रोफेशनल्स हैं, ये बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो इन चीज़ों को परफॉर्म भी कर रहे होते हैं, और यहीं पे अपनी बच्चों की तरबियत के दौरान क्या करते हैं, जब वो खुद जो है वो सिस्टम में काम कर रहे होते हैं तो उनको मोबाइल पकड़ा देते हैं, वो कार्टून्स या डिफरेंट ऐसी एक्टिविटीज़ की तरफ चले जाते हैं, तो वो इन चीज़ों को देख रहे होते हैं. और अलमीरा ने बात की है कि आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के अंदर वो चीज़ें कहीं ना कहीं पे ऐड ऑन होती है बच्चे की. तो ये जो एक तरबियत का अंदाज जिसने अब जन्म लिया है सोसाइटी के अंदर, इसको आप कैसे देखते हैं? तो मेरे ख्याल में तो ये डिपेंड करता है कि अगर हम बच्चों को किस तरह की एक्टिविटीज़ में लगाना चाह रहे हैं. अगर तो हम उन्हें कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ कुछ दे दें कि जैसे अगर उनके पास फ्री टाइम है, अच्छा यार इसमें आप थोड़ी सी साइकिलिंग कर, वाई नॉट टू प्ले द फुटबॉल, वाई नॉट टू प्ले द क्रिकेट. तो उसमें अगर आप फिजिकल एक्टिविटीज़ तरफ उनका थोड़ा सा माइंड शिफ्ट कर दें हम, इंस्टेड ऑफ सोशल मीडिया या समथिंग लाइक दैट, कि जिसमें उनके वो ज़्यादा सेहत ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस हैं. और इवन कई दफ़ा इतनी ज़्यादा कम्प्लिकेशंस होती हैं कि आंखों के ऊपर उनके असरात होते हैं, कई दफ़ा शोल्डर्स के ऊपर होते हैं, कई दफ़ा नेक्स के ऊपर, और कई दफ़ा यानी कि वो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ चल रहे होते हैं. तो मेरे ख्याल में तो सबसे पहले बाउंड्री सेट करना कि किस टाइम पे किस चीज़ का क्या टाइम है. अच्छा फ़र्ज़ किया यार कि कम से कम आपकी फिजिकल एक्टिविटी ज़रूर हो, और अगर इवन मोबाइल देखना है उसका भी कोई टाइम सेट हो.
یہ نہیں ہے کہ بس انلمیٹڈ تھوڑا سا ڈسٹریکشن کے لیے اچھا یار یہ آپ لے لو. سلیمان جدید دور کے جدید مسائل ہیں اور ان کا حل بھی یقیناً یہ جدید انداز ہی سے ممکن ہے. آپ نے بات کی کہ ہمیں ایک ٹائم سیٹ کرنا ہوگا کہ کس وقت ہم نے اپنی ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرنا ہے. اب خود آئی ٹی پروفیشنلس ہیں جو فری لانسنگ کرتے ہیں لوگ, یقینی سی بات ہے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کب ان کو آرڈر آیا. اب انہوں نے آرڈر جب دیکھنا ہے, یقینی سی بات ہے ہر 5 منٹس کے بعد یا 10 منٹس کے بعد وہ اس کو دیکھیں گے تو ان کو پتہ لگے گا ہمیں آرڈر آیا تو اس کے اوپر ہم نے سروسز جو ہے وہ دینی ہے. تو کیسے آج کے دور میں کیسے مینیج کیا جائے, کہ ہم کیسے مینیج کر سکتے ہیں کہ اس اسپیسیفک ٹائم کے لیے ہم اپنے آپ کو انگیج رکھیں گے اس کام میں. اگر ہم رکھیں گے بھی تو اگر اس وقت آرڈر آپ کو اویل نہیں کر پاتے آپ, تو یقینی سی بات ہے آپ سروسز نہیں دے پائیں گے. تو اب یہ جو ایک مائنڈ سیٹ, یہ جو ایک چیز ہے جس نے جنم لیا, اب اس کا یقین کوئی سولوشن بھی ہوگا. آپ کے نزدیک اس کا جدید ترین سولوشن کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس میں جیسے اگر آپ جیسے آج جاب کر رہے ہیں اور آپ نے 8-9 گھنٹے کام کرنا ہے تو اس کے لیے آپ نے پورا سیٹ اپ بنایا ہوا ہوتا ہے کہ اچھا آپ کا جیسے لیپ ٹاپ ہے, کمپیوٹر ہے یا اسکرین ہے, اس کو آپ نے پراپر چیئر اور ٹیبل اس کو سیٹ کیا ہوتا ہے. اس کے زیادہ اتنے زیادہ امپیکٹس نہیں ہوتے آپ کے اوپر. لیکن اگر جیسے موبائل ہے اس کے آپ ساری کے ساری جب وہ نیچے ایسے گردن کی ہوئی ہوتی ہے ہم نے, تو پورا اس کا جو سر کا جو وزن ہے وہ اس کے کمپلیکیشنز آنا شروع ہوگی. تو اس وجہ سے ایز اے جاب جب آپ کر رہے ہوتے ہیں اس کو پروفیشنل طریقے سے لے کے چل رہے ہوتے ہیں, اتنا زیادہ اس کا مسئلہ نہیں ہو رہا ہوتا. 8-9 گھنٹے پہ آسانی سے بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں, گھر میں یا آفس میں یا جہاں بھی. اور ایون اس میں بھی ہم نے بھی کیا کیا ہوتا ہے کہ اچھا یار کوئی تھوڑا سا بریک ٹائم سیٹ کیا ہوتا ہے. اچھا کنٹینیوسلی, تو یہ اس سے انسان کی جو ریفریشمنٹ ہے وہ ہو جاتی ہے اور انسان بہترین انداز میں اپنے آپ کو پریپیئر کر لیتا ہے تاکہ آنے والے وقت کے اندر دوبارہ سے وہ بہترین انداز کے اندر سروسز دے سکے. یہاں مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب اور ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پروگرام کا سلسلہ اسی انداز میں جاری ہے اور سلیمان بات کر رہے تھے کہ ہمارے آئی ٹی کے ریلیونٹ جب ہم جابس کر رہے ہوتے ہیں یا آج کل ہر انسان کہیں نہ کہیں پہ آن لائن ارننگس کے پوائنٹ آف ویو سے یا کہیں نہ کہیں پہ آن لائن اپنے آپ کو انگیج رکھے ہوئے ہے کسی نہ کسی تعلق سے, ایز اے کسٹمر آپ کہہ لیں یا ایز اے پروفیشنل کہہ لیں. تو ان تمام تر چیزوں کو جب ہم کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سے ہیلتھ ایشوز ہیں جو آ رہے ہوتے ہیں ہماری لائف کے اندر. ہمارے جو پوسچرس ہیں وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہیں, اسٹینڈنگ پوسچرس آپ کہہ لیں, سٹیٹنگ پوسچرس آپ کہہ لیں, یا بہت سے ہمارے جو پیٹرنس ہیں سلیپنگ کے وہ بہت ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں. اور اسی انداز کے اندر ہماری جو ایٹنگ ہیبٹس ہیں یقینی سی بات ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہیں. اور فاسٹ فوڈ ان تمام تر چیزوں کی وجہ سے بہت سے مسائل جو ہے وہ جنم لیتے ہیں. اور آج ہر انسان 24 آورس کے لیے اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں پہ انگیج رکھے ہوئے ہے اور ان تمام تر سروسز کو جب ہم پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں بہت سے مسائل ہیں جو جنم لیتے ہیں. تو ماہر نفسیات ہمارے درمیان موجود ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ تمام ایکٹیویٹیز ہم پرفارم تو کریں گے, یقینی سی بات ہے آج کرنٹلی ہم اس جدید دور میں رہتے ہیں اور ہمیں یہاں پہ سروائیو بھی کرنا ہے. تو اپنی ان تمام تر چیزوں کو ہم اوور کم کیسے کر سکتے ہیں؟ پروفیشنلز کے لیے تو یہ طریقہ کار بالکل درست ہے کہ آپ نے جتنا اپنا کام کرنا ہے اس کو اس حساب سے آپ وقت دیں. اس کے بعد جب آپ گھر چلے گئے, آپ راستے میں ہیں, آپ کام نہیں کر رہے, ریکوائرمنٹ نہیں ہے آپ کی آفیشیل, آپ اپنے فون کا یوزیج اپنا کنٹرول کریں. آپ دیکھیں کہ آپ کس چیز کو یوز کر رہے ہیں, آپ کس لیے یوز کر رہے ہیں, ضرورت ہے کہ اس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے. کام کے اندر ہمارے کافی سارے گھنٹے دن کے گزر جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی زندگی ہے. آپ اور بہت ساری ایکٹیویٹیز کے اندر اپنے آپ کو انگیج کر سکتے ہیں. فزیکل ایکٹیویٹی ہماری زندگی سے بالکل ختم ہو چکی ہوئی ہے. فون کی جگہ ہمیں اس کو اپنی زندگی میں لانے کی بہت ضرورت ہے. جب ہم فون کے اندر گھسے رہتے ہیں تو ہمارا اٹینشن سپین بھی خراب ہو رہا ہے, ہماری کانسنٹریشن خراب ہو جاتی ہے, ہماری چیزوں کو دیکھنے کی پرسیپشن ساری خراب ہو جاتی ہے. ہمارے پاس کمپیریزنز اتنے زیادہ آ جاتے ہیں, ہم سوشل کمپیریزنز کے اندر اتنا گم جاتے ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں ہماری جگہ کیا ہے, ہم چاہتے کیا ہے, ہماری تربیت کیا ہے, ہم نے کل کو کیا بننا ہے, ہم نے 5 منٹ بعد کیا کرنا ہے. ہمیں غصے کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں, نیند کے مسئلے ہمیں شروع ہو جاتے ہیں, کھانے پینے کے مسائل ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ سارے مسائل روکنے کے لیے ہمیں اپنا اسکرین ٹائم دیکھنا بہت بہت ضروری ہے. اس کو مانیٹر کرنا, ہم کتنا یوز کر رہے ہیں, ایکسٹرا کیوں یوز کر رہے ہیں, اس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے. اگر ہم اس کے بغیر رہنا چاہتے ہیں تو اس ٹائم پہ ہم اور کیا کر سکتے ہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہمیں یہ ساری چیزیں سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے تاکہ ہم اپنی زندگی کو کافی حد تک اپنے کنٹرول میں واپس لا سکیں. المیرا, یہاں پہ ایک سوال جو میرے ذہن میں آتا ہے کہ اگر ہم دیکھیں ریلیشن شپس کے ایشو جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر. جو اسٹوڈنٹس ہیں, اسٹوڈنٹ لائف ہی کے اندر ان تمام تر چیزوں کا شکار ہو جاتے ہیں اور بہت سے جو پرابلمس ہیں وہ فیس کر رہے ہوتے ہیں. اب وہاں پہ وہ انزائٹی میں ہر وقت رہتے ہیں کہ کسی کو رپلائی کیا, انہوں نے اس کا آنسر لینے کے لیے جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہے. اگر آنسر نہیں آیا تو مزید انکریز ہو جاتا ہے, یا اس طرح کے بہت ایشوز ہیں جو کہیں نہ کہیں پہ ہر انڈیویجول فیس کر رہا ہوتا ہے. تو اب آپ نے بات کی کہ آپ ایک اسپیسیفک ٹائم کے لیے موبائل کو یوز کریں.
تو اب ان تمام تر سچویشن میں اسپیسیفک ٹائم کیسے جو ہے وہ ایک ڈیفائن کیا جا سکتا ہے؟ یہ ہر انسان اپنے لیے خود کرے گا نا, مطلب زبردستی تو ہم کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے, سیدھی سی بات ہے. یہ ہم نے خود سمجھنا ہے ہمارے لیے اچھا کیا ہے, ہمارے لیے برا کیا ہے. ان ساری چیزوں کے اندر پڑھنے کے بعد ہم لوگوں کو کوئی اچھی چیز اگر بیچ میں سے مل رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن زیادہ تر مسئلے ہی مل رہے ہیں. سیدھی سی بات ہے, ہم لوگ 24 گھنٹے آن کال کسی کے لیے نہیں رہ سکتے. ہم ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے کسی سے کہ کوئی ہمارے لیے 24 گھنٹے آن کال ہوگا. واٹس ایپ کے اوپر لاسٹ سین والا جو فیچر ہے, بہت لڑائیاں کرائی ہیں اس نے لوگوں کی. سیدھی سی بات ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ ہے یہ. ہنسی مذاق کے علاوہ بھی دس از اے ویری سیریس پرابلم. اس نے اچھے ریلیشن شپس کو خراب کر کے رکھ دیا ہے. صرف میاں بیوی کے تعلقات نہیں, یونیورسٹی کے اندر دوستیوں کے تعلقات نہیں, ماں باپ کے تعلقات کو, بہن بھائیوں کے تعلقات کو, رشتہ داروں کے ساتھ بہت گرما گرمی اس طرح کی سچویشنس کے ساتھ کریٹ ہوتی رہی ہے. سو دیٹ از ڈیفینیٹلی ناٹ اے فیوریبل تھنگ. اس لیے اس کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. سو اس کا یوزیج ہم ہی ہیں جو بڑھا رہے ہیں, ہم ہی ہیں جو اس کو کم کر سکتے ہیں, ہم ہی ہیں جو اس کو ٹیلر میک کر سکتے ہیں اپنی ضروریات کے حساب سے. اس کو ہم اگر اپنی ہابی بنا لیں, جو ہم بنا چکے ہیں, ہم اس کو اپنا طریقہ حیات بنا چکے ہیں. اس طریقہ حیات کے ساتھ جہاں ہم جا رہے ہیں ہم سب کو پتہ ہے. بہت اہم آپ نے بات کی واٹس ایپ کے حوالے سے, اور اس پروگرام کے توسط سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ لاسٹ سین کو اگر ختم کر دیا جائے تو یقیناً بہت سے جو مسائل ہیں ان سے ہم نکل سکتے ہیں ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے. اور سلیمان میں آپ سے جانوں گا, ایپس کو ڈیولپ بھی کرتے ہیں آپ, ایپ ڈیولپر بھی ہیں. ہم اس نے یہاں واٹس ایپ کی بات کی, اور بہت سی ایسی ایپس ہیں جو سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم دیکھیں تو وہ جو ہے وہ ایک دوسرے کے مائنڈ کے اندر سامنے والے کا امیج جو ہے وہ خراب کر رہی ہوتی ہیں. لاسٹ سین کی میں نے یہاں پہ ایگزامپل دی, بلکہ بہت سی اب تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ آن پہنچی ہیں. اور جو انڈیویجول ہے وہ بھی اتنا زیادہ فارغ اپنے آپ کو سمجھ کے بیٹھا ہے کہ وہ بھی ان ایپس کا یوز کر رہا ہے تاکہ سامنے کی وہ لائف کو جان سکے کہ وہ اس وقت کس ایکٹیویٹی کا شکار ہے. اور وہاں پہ اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو بھی جو ہے وہ سمجھا ہی جاتا ہے شاید یہ اسی ایکٹیویٹی کا شکار ہے جو انڈیویجول سمجھ رہا ہے, جس نے جو پرسیپشن اس کے مائنڈ میں جو اس کے بارے میں بن چکا ہوا ہے. اب میں یہ جاننا چاہوں گا, جدید دور ہے, جدید انداز ہے زندگی کا, اور ان ایپس کی آمد کی وجہ سے ہر انسان انگیج ہے ان کے ساتھ, تو اس نے بہت سے ریلیشن شپس کو بہت ڈیمیج کیا ہے. جہاں المیرا نے بہت اہم بات کی, آپ کلینکل سائیکولوجسٹ ہیں اور یقیناً آپ جانتی ہیں کلائنٹس آپ کے پاس آتے ہیں بہت کثیر تعداد میں, اور وہ آپ کو اس حوالے سے گائیڈ بھی کرتے ہیں یا بتاتے ہیں اپنے پرابلمس کو. تو میں یہ جاننا چاہوں گا, بینگ اے ایپ ڈیولپر, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان ایپس کے اوپر کیا گورنمنٹ لیول کوئی پابندی ہونی چاہیے, یا جو ایک ایپ ڈیولپ کر رہا ہے اس کو اخلاقیات کا جو ہے وہ لحاظ لازمی رکھنا چاہیے؟ میرے خیال میں جو سب سے مین چیز ہوتی ہے کبیر بھائی, وہ یہی ہے کہ ہم یوز کس طرح سے کر رہے ہیں ایک چیز کو. تو اب کوئی بھی ایپ ہے, جب اس کے پیچھے انٹینشنز ہوتی ہیں وہ شاید اس طرح سے نہیں ہوتی کہ اس طرح سے اس کو مس یوز کیا جائے یا سم تھنگ لائک دیٹ. ان کے کچھ پازیٹیو پوائنٹس کی بیس کے اوپر ہی ہم ان کو کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے بیسیکلی ڈیولپ کی ہوئی ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم یوز کس طرح سے اس کو کر رہے ہیں. تو اب ڈیفینیٹلی جو بندے ہیں ان کی ٹریننگ بیسیکلی اس میں چاہیے کہ انفارمیشن ہو کہ یار کہ اتنا زیادہ مسئلے کی بات نہیں. جیسے اسپیشلی ابھی جو نیکسٹ ایرا آ رہا ہے, اس میں سب سے زیادہ جو ڈینجرس چیز ہے وہ یہ ہے کہ اے آئی کا دور ہے. اور اے آئی میں ایون ایک بندے کی آپ کو صرف 30 سیکنڈ کی آڈیو مل جائے اور آپ اس کی آواز میں جو مرضی بلوانا چاہے بلوا سکتے ہیں کہ اچھا یار یہ کہہ دو, تم یہ کہہ دو, یہ بول دو, یہ بول دو. اس کو ٹیکسٹ ہم دیں اور وہ بول دیتی. اب اس کے کیا مسئلے ہیں کہ یار کسی کو جتنا آسانی سے آپ نے کسی کو بیوقوف بنانا ہو, لڑائی کروانی ہو, گھر میں مسئلے کروانے ہو تو ہو سکتے ہیں. لیکن اب اس کا حل کیا ہے؟ حل تو یہ اویئرنیس کہ یار وی شوڈنٹ بی اسکیم. اور اسپیشلی جیسے ابھی بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اس دن مجھے ایک میسج آیا ہوا تھا, بھائی کال آئی تھی, تو وہ اس طرح سے رہا ہے کہ لوگ آپ کو یعنی کہ آپ کے رشتہ دار بن کے قرضہ مانگ رہے ہیں. وہ ہے سارے اسکیمز ہیں بیسیکلی, یا آپ کے یعنی ایپس کے پاسورڈ مانگ رہے ہیں, وہ بھی سارے اسکیمز ہیں. تو اب اس کی سب سے میرے خیال میں مین چیز یہی ہے کہ اویئرنیس جو ہے نا وہ عوام تک ضرور پہنچانی چاہیے کہ یار اچھا کہ وی شوڈ بی اویئر آف دیٹ کہ دیز ٹائپس آف اسکیمز کین بی ہیپن. تو ان کو کیسے ہم ان سے بچا جا سکتا ہے, ان سے کیسے ہم اوائڈ کر سکیں. تو اس کی ڈیفینیٹلی ایک بندے کو یعنی کہ جتنی زیادہ اویئر ہوگا اتنا زیادہ اس سے بچا جا سکتا ہے. بہت اہم آپ نے بات کی, اویئرنیس بہت لازم ہے. ہر انڈیویجول کہیں نہ کہیں پہ تمام تر چیزوں کو جو ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, اور کہیں نہ کہیں پہ اپنی لائف کے اندر ان تمام تر چیزوں کو ہم ایڈ کر چکے ہوتے ہیں. اب جب تک اویئرنیس نہیں ہوگی ہم ان فراڈ سے, ان تمام تر ایکٹیویٹیز سے نہیں نکل سکتے. اور سلیمان آپ اس سے جانوں گا, بہت سے نوجوان خاص طور پہ یہ جو ینگسٹرز ہیں وہ جلدی امیر ہونے کے چکر میں جو ان کے پاس کچھ سیونگز ہوتی ہیں وہ انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں ڈفرینٹ ایپس کے اندر, ڈفرینٹ جو ہے وہ اس ایسے پلیٹ فارمس کے اوپر جہاں پہ وہ بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ود ان 1 day یہ ڈبل ہو کے جو آپ کو ریٹرن ہو جائے گی. تو اس کی وجہ سے وہ ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, اور بعد میں نیوز میں ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ فلاں کمپنی بند ہوگی اور یہ تمام تر معاملات ہیں. تو کیا میسج دیں گے اسپیسیفکلی نوجوانوں کو اس پوائنٹ آف ویو سے؟ تو ایک بڑی مشہور فریز ہے کہ جب لالچیوں کے شہر میں جو ٹھگ والا بندہ ہوتا ہے نا وہ بھوکا نہیں مرتا اس میں. تو اسی وجہ سے کوئی بھی شارٹ کٹ وے ہے
تو وہ اس سے ڈیفینیٹلی آپ کو مسئلے ہوں گے. آپ یعنی کہ اگر ہم اس طرح کے مائنڈ رکھیں گے کہ یار اچھا ادھر سے مل جائے ادھر سے مل جائے, تو میرے خیال میں سب سے زیادہ مسئلہ اس میں یہی ہے. اگر ہمارا مائنڈ سیٹ پروڈکٹیو ہو اور اس میں یہ ہو کہ یار میں نے خود کمانے ہیں انشاءاللہ اور محنت کر کے کمانے, وٹ آئی ہیو ڈن آئی ول گین دیٹ, تو اس میں پھر آپ کو جب آپ کا مائنڈ سیٹ یہ ہوتا ہے آپ کو یہ شارٹ کٹ میں جانے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہوتی. اور ڈیفینیٹلی سلمان یہاں پہ قطع کلامی کی معذرت, ہم دیکھیں اگر ڈفرینٹ ایپس کے اوپر یوٹیوب کے اوپر ہم دیکھیں تو ہمیں ایسے تھم نیل نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ میں نے فلاں شخص نے فلاں پوائنٹ آف ویو سے ارننگس کی اور 1 ملینس تک جو ارن کر چکا ہے, اور اس طریقے سے موٹیویشنل اسٹوریز جو ہیں وہ ہمیں ڈفرینٹ سننے کو مل رہی ہوتی ہیں. اب ایک انڈیویجول جو گھر بیٹھا ان چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کے مائنڈ میں کہیں نہ کہیں آ رہا ہوتا ہے کہ کسی دن مجھے بھی کوئی ایسی کال آئے گی اور مجھے بھی ایسا کچھ کہا جائے گا, اور جب وہ کال آتی ہے اس کو کہ ہاں انویسٹمنٹ کریں اور پھر وہ کر دیتا ہے اور پھر وہ جو وہ اس تمام طرح ایکٹیویٹیز کا شکار ہو جاتا ہے اسکیم کے حوالے سے. جو ایک مینٹلٹی یہ ڈیولپ کی جا رہی ہے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کے اوپر, بہت کامن پریکٹس ہے جو آپ بھی ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ایک چیز ہے اس نے بہت سے ذہنوں کو جو ہے وہ موٹیویٹ کیا کہ ہاں وہ ان طرح کی ایکٹیویٹیز کا شکار ہوں اور شارٹ ٹائم کے اندر بہت زیادہ ارننگس کی جا سکتی ہیں. تو آپ یہاں اس پلیٹ فارم سے کوئی پیغام دینا چاہیں اور بتانا چاہیں اس حوالے سے کہ کیا یہ اسکیم ہے یا ریئلٹی میں ایسی چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں؟ ڈیفینیٹلی اگر ایک بندہ آپ کو یعنی کہ وہ مانگ رہا ہے تھوڑے سے پیسے, $100 فرض کیا, اور کہتا ہے میں ریٹرن میں آپ کو $1000 دے رہا ہوں, وائی ہی آسکنگ فار $100 ایون, کہ اگر میں $100 کیوں سے دوں. تو اب یہ تو کامن سینس کی بات ہے کہ اگر ایک بندہ اتنے زیادہ پیسے وہ پلیٹ فارم کا دے رہا ہے, وائی دے آر ناٹ ارننگ فرام دیٹ, وہ ہم سے کیوں مانگ رہے ہیں. تو اگر کوئی بھی میں جیسے اسپیشلی اس میں جابس کا خاص طور کے بڑے خاص طور پہ اس پہ جانسا دیا جاتا ہے کہ اچھا یہ جاب ہے اتنی زیادہ وہ اس کی پے ہے, اس طرح کے مسئلے ہیں, آپ ہمیں اتنے سے پیسے شروع میں دے دیں اس کے بعد آپ کی سکیور ہو جائے. تو اچھا اگر میں نے جاب کرنی ہے تو میں پیسے کیوں دوں, میں نے تو جاب پیسے لینے کے لیے کرنی ہے, رائٹ, تو مجھے پیسے دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اگر کوئی بندہ آپ کو آن لائن کوئی بندہ پیسے مانگ رہا ہے تو آپ کا سب سے پہلے ریڈ فلیگ جو ہے نا اسے بہت یہاں سے ریز ہو جانا چاہیے کہ یار سم تھنگ از گوئنگ رانگ, کہ وہ کیوں مانگ رہا ہے مجھ سے. اگر تو وہ اس کو اتنی ہے تو وہ پہلے وہ اتنے میں کماؤں گا اس میں سے کاٹ لے, تو مجھ سے میں کیوں مانگ رہا ہے. یعنی کہ اگر میں فرض کیا کمانا چاہ رہا ہوں ایک پلیٹ فارم سے تو مینس کہ اس میں میری جو ارننگ آ جائے گی تو اس میں سے جتنا اس کے چارجز ہیں وہ کاٹ لے, لیکن اب شروع میں تو مجھ سے نہ مانگ. تو اس میں میرے خیال میں یہی ہے کہ جتنی زیادہ اس کی اویئرنیس عوام میں دلوائی جائے کہ اس طرح کے اسکیم سے بچا جائے اور اپنے آپ کے جتنی سیونگز ہیں اسے اس کو بچایا جا سکے. بہت اہم آپ نے بات کی یہاں پہ, اور ان چیزوں کو اپنانا وقت کی ضرورت بھی ہے. جدید دور ہے, جدید انداز ہی کے اندر ہم نے سروائیو کرنا ہے, لیکن اویئرنیس بہت لازم ہے. سلیمان کی اس بات کو یہاں پہ میں یہ بات سے ایگری بھی کروں گا کہ یہ جو تمام مسائل ہیں یہ صرف اویئرنیس کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ جنم لیتے ہیں. المیرا آپ کی طرف آؤں گا, آپ خود بھی ایک فیمیل ہیں. ہم بات کریں گے اگر فیمیلز کی, یونیورسٹی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اسپیسیفکلی بہت سے پرابلمس جو ہے فیس کر رہی ہوتی ہیں بینگ اے فیمیل یا بینگ اے اسٹوڈنٹ. اب ان چیزوں کو جب وہ فیس کر پا رہی ہوتی ہیں تو وہ کہیں پہ ایڈریس نہیں کر پا رہی ہوتی ہیں, نہ اپنے ٹیچرس کے ساتھ, نہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ, نہ فرینڈس کے ساتھ, اور اس تذبذب کے اندر ہوتی ہیں. وہ مینٹلی طور پہ ان چیزوں کو اوور تھنکنگ کرتے کرتے وہ ایک جنگ لڑ رہی ہوتی ہے اپنے ہی ساتھ ایک, اور اس تذبذب کا شکار ہوتے ہوتے کہیں نہ کہیں پہ وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتی ہیں اور وہ کوئی کسی بھی طرح کا انیشیٹو لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوتی ہیں, اور یہ مرض بہت کامن بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو بینگ اے فیمیل آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ان تمام ایکٹیویٹیز کا سولوشن ہے کیا؟ ان ساری جو پرابلمز آپ نے ابھی مینشن کی ہیں یہ تو ایک سم تھنگ دیٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. ہم لوگ ٹھیک ہے ہم مسلمان ہیں لیکن ہم کلچر اور اسلام کو الگ کرنا ابھی تک نہیں سیکھے. ہم یہ نہیں سیکھے کہ فیمیلز کو کس چیز کی اجازت دینی چاہیے, کس چیز کی اجازت لینی چاہیے. ہمارے پیرنٹس کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ جو انفارمیشن وہ ہمیں دیں گے, جس کو وہ نہیں دیتے, اتنے سالوں سے جو باتیں وہ اپنے بچوں کے ساتھ نہیں کی ان لوگوں نے, وہ باتیں وہ بچے کہیں نہ کہیں سے کریں گے. They will find information on those topics from everywhere but the parents. The parents are the only sources جو ایک reliable source of information ہوتی ہے, trustworthy source ہوتی ہے, جو آپ کا safe place ہوتی ہے. آپ کو وہاں سے اگر صحیح information نہیں مل رہی تو why is anybody else in the world going to give you good information? بہت اہم المیرا نے یہاں بات کی کہ اپنا جو پیرنٹس کے ساتھ بونڈنگ ہے اس کو اسٹرانگ کیا جائے تو ہم بہت سے مسائل سے نکل سکتے ہیں. ناظرین, ہمارا جو پروگرام ہے وہ اختتام کو پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان کبیر حیات کو اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ ایک منفرد ٹاپک لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے خدا حافظ.